بسم الله الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد محترم ناظرین کرام، ایک کسی صاحب نے سوال کیا ہے، السلام علیکم مفتی صاحب، عائشہ فاطمہ کے معنی بتائیے، کیا یہ نام ہم رکھ سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، عائشہ فاطمہ یہ نام بالکل رکھ سکتے ہیں، بڑا خوبصورت نام ہے، بڑا بہترین نام ہے اور بڑا ہی مبارک نام ہے۔ دراصل عائشہ کے جو معنی آتے ہیں، عائشہ عائشو عائشن، تو عائشہ اس کے معنی تو آئیں گے زندگی بسر کرنا، خوش عیش ہونا، خوش عیشی کی زندگی گزارنا، یہ تو عائشہ کے معنی آتے ہیں۔ اور فاطمہ کے معنی آتے ہیں وہ عورت جس کا دودھ چھڑا لیا گیا ہو، اور یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی کا نام ہے، تو دونوں نام بڑے مبارک ہیں۔ پہلا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے چہیتی بیوی ہے، تو عائشہ نام بڑا مبارک ہے، بڑا پیارا نام ہے، بڑا خوبصورت نام ہے، بہت بہترین نام ہے، بالکل رکھ سکتے ہیں۔ فاطمہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی لخت جگر کا نام ہے، بیٹی کا نام ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کا نام ہے، حضرات حسنین کی والدہ کا نام ہے، تو اتنی نسبتیں ان ناموں کے اندر پائی جاتی ہے، تو بڑا ہی مبارک نام ہے یہ نام، آپ بغیر کسی جھجھک کے رکھ لیجئے، بڑا ہی خوبصورت نام ہے، بڑا مبارک نام ہے۔ فقط واللہ اعلم۔